بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسول الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمته يا أرحم الراحمين. ابھی خیال ہوا کل حضرت حسن سیدنا حضرت حسن اور سیدنا حضرت حسین کا ذکر سنایا گیا تھا, لیکن حضرات کا ذکر ہی میں خود روحانیت ہے. آتا ہے روایتوں میں جب صالحین کا ذکر ہوتا ہے تو اللہ کی رحمت نازل ہوتی ہے. ظاہر بات ہے کہ صحابہ کا ذکر ہوگا, تابعین کا, تو کیوں نہ رحمت نازل ہوگی. حضرت حسن حسین کا ذکر, ان کے ساتھ ساتھ حضرت فاطمہ کا ذکر بھی کیا تھا. یہ ہم سب لوگوں کے لیے روحانی غذا ہے, ان کا ذکر ہوتے ہی رہنا چاہیے. آئیس ذکر نعمان لنا ہے نا, امام حنیفہ نے امام حنیفہ کے ذکر کے بارے میں کہ اس کا اعادہ کرو کیا کرو. یہ حضرات کیا ہے, سراپا خیر, سراپا خیر. اللہ تعالیٰ ہم سب کی ان کی اقتدا کی توفیق میں مطلب ہے. چونکہ حضرت محمد شاہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا ذکر کرتے رہتے تھے, ان کے اشعار بھی پڑھتے تھے, سناتے تھے مجلس میں, تو آج میں بس پوچھا ہوں, یہ ہوا کہ آج اسی کو لے بیان کرتا ہوں. حضرت حسن حسین رضی اللہ تعالیٰ ہو گیا, انہیں کی اولاد یہ بھی. فرماتے ہیں حضرت سیدنا علی زین العابدین ابن حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جہاں تو ہو سکا مولانا دنوں کو نام لکھنے میں بھی میں نے بہت رعایت کیا ہے, بہت محنت, اللہ تعالیٰ اس محنت کو قبول فرمایا. ابھی آج کے لکھا ہوا تھوڑی نا ہے, یہ 40 سال پہلے کے لکھا ہوا ہے, 45 سال پہلے کے لکھا ہوا. حضرت سیدنا علی زین العابدین, حضرت سیدنا علی زین العابدین لقب, لڑکے کس کے ہیں؟ حسین کے. حسین کس کے صاحبزادے ہیں؟ علی کے. پورا نام علی, نام ابو الحسن کنیت, علی نام ابو الحسن کنیت, زین العابدین لقب ہے زین العابدین. حضرت سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فرزند اصغر اور حضرت سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پوتے ہیں. ٹھیک سے لکھا ہوں نا, تاکہ لوگوں کو وقت ہو, عظمت ہو, ان کی بھی اسی لیے آپ کا لکھا وہ بھی آ رہا ہے 11ویں جلد میں انشاءاللہ. اچھا لکھا انہوں نے بھی, دونوں آدمی مل کے لکھا ہے نا, اس میں سبھی ہدف کا دیا, بہت اچھا ہے نا, بہت عمدہ. حضرت سیدنا علی رضی اللہ کے پوتے ہیں اور ریاض نبوت کے گلے تر ہیں, ریاض نبوت کے, نبوت کے باغ. عجیب بات, اور ریاض نبوت کے گلے تر ہیں. کربلا کے میدان میں اہل بیت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اجڑنے کے بعد یہی ایک پھول آ گیا تھا جس سے ساری دنیا میں شمیم سیادت پھیلی ہے, سیادت کی خوشبو. اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام باقی رہا ان کی وجہ سے. ان کے بارے میں مولوی صاحب نے لکھا ہے, بس سمجھ جائیے, ان کے بارے میں لکھا, حضرت کتاب کا پھینک دیا. ولادت باسعادت, حضرت سیدنا زین العابدین رحمہ اللہ تعالی سن 38 ہجری میں پیدا ہوئے. ابن معائنہ کا بیان ہے علی ابن حسین حج کو گئے,
احرام باندھنے کے بعد جب سواری پہ بیٹھے تو مارے خوف کے ان کا رنگ زرد پڑ گیا. کیسے؟ اور ایسا لرزہ طاری ہوا کہ زبان سے لبے تک نہ نکل سکا. لوگوں نے کہا کہ آپ لبے کیوں نہیں کہتے؟ فرمایا ڈر معلوم ہوتا ہے کہ ایسا نہ ہو کہ میں لبے کہوں اور ادھر سے جواب ملے لا لبے. لبے میں حاضر ہوں, ادھر سے اجازت نہ ملے. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کیوں آ رہے ہیں ہمارے دربار میں؟ خوف خدا. ادھر سے جواب ملے لا لبیک, تیری حاضری قبول نہیں. لوگوں نے کہا مگر لبیک تو کہنا ضروری ہے, حج پہ جا رہے ہیں. لوگوں کے اصرار پر لبیک کہا, مگر جیسے ہی زبان سے لبیک نکلا بے ہوش ہو کر سواری سے گر پڑے. صحیح کہا. اہل بیت نبی کے اجڑنے کے بعد یہی ایک پھول رہ گیا تھا کہ سیادت, جسے ساری دنیا نے شمیم سیادت سعادت کی خوشبو پھیلی, اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ کا نام باقی رہا. اسی طرح جب زور سے ہوا چلتی تھی اور آندھی آتی تھی تو عذاب الہی کے خوف سے بے ہوش ہو جاتے تھے. میں معمولی کل ہوا گرج سب لڑکے لڑکے بڑھنے لگے. اللہ تعالیٰ ان کا رونا تو دوسرے ہی تھا. عبادت و ریاضت. سعید ابن مسیب جو خود بڑے عابد اللہ حضور تھے, سعید ابن مسیب جو خود بڑے عابد اللہ حضور تھے کہ حضرت علی ابن حسین سے زیادہ صاحب ورع میرے نزدیک نہیں گزرا, کوئی نہیں گزرا صاحب ورع. عبادت آپ کی زندگی کا مشغلہ تھا, اوقات کا بیشتر حصہ عبادت میں گزرتا تھا. شبانہ یوم میں 1000 رکعتیں پڑھتے تھے اور اخیر دم تک اس معمول میں فرق نہ آیا. حضرت حسین زیادہ نماز نہ پڑھ چکے, بیٹے نے پورا کر دیا تو کچھ ہی دن انتقال ہو گیا کم عمری میں. اس عبادت کی وجہ سے زین العابدین لقب ہو گیا عابدینوں کے لیے زینت. قیام لیل سفر و حضر میں کسی حال میں قضا نہ ہوتا تھا. اخلاص فی عبادت کا یہ حال تھا کہ حضوری کے وقت سارے بدن میں لرزہ طاری ہو جاتا تھا. حضوری کے وقت سارے بدن میں لرزہ طاری ہو جاتا تھا. عبداللہ ابن سلمان کا بیان ہے کہ جب وہ نماز کے لیے کھڑے ہوتے تھے تو سارے بدن میں لرزہ طاری ہو جاتا تھا. لوگوں نے پوچھا آپ کو یہ کیا ہو جاتا ہے؟ فرمایا تم لوگ کیا جانو میں کس کے حضور کھڑا ہوتا ہوں اور کس سے سرگوشی کرتا ہوں. محویت کا یہ حالت تھا کہ نماز کے حالت میں کسی چیز کی خبر نہ ہوتی تھی. ایک مرتبہ سجدے میں تھے کہ کہیں پاس ہی آگ لگ گئی. لوگوں نے آپ کو بھی پکارا یا ابن رسول اللہ, یا ابن رسول اللہ, آگ لگی. آپ نے سجدے سے سر نہ اٹھایا تا آنکھ آگ بجھ نہ گئی. لوگوں نے بعد میں پوچھا کہ آپ کو آگ کی جانب سے کس چیز نے اس قدر بے پرواہ کر دیا تھا؟ فرمایا دوسری آگ. یہاں کی آگ تو بجھ جائے گی, وہاں کی آگ کیا ہوگا؟ 10 سال. اب صوفیہ کے حال کو بیان کرتے ہیں, یہ کم ہے. بہت حضرت ہمارے کہتے تھے کہ صوفیہ کے پاس آیا کہاں سے؟ یہیں سے تو آیا. اس میں بھی یہی حضرات اثر ہیں تمام صوفیہ کے, تمام صوفیہ کے اثر یہی حضرات احوال و کیفیات.
صوفیائی ہے, بہت کچھ ہے, لیکن یہ ان حضرات کے سیرت سے ہم مستغنی نہیں ہو سکتے. ان حضرات میں نے لکھ دیا ہے فائدہ ان احوال رفیہ اور مقامات عالیہ کے متعلق کیا لکھوں, یہ حقیقت لکھ رہا ہے. ان احوال رفیہ اور مقامات عالیہ کے متعلق کیا لکھوں سوائے خود غم کے ان حالات کا اسے اشیر بھی ہم کو حاصل ہے, سوائے کر دیا اب تک نصیب نہیں ہے. اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے مجھے اور میرے متعلقین و متبعین کو ان احسانی حالات و ایمانی درجات سے شاد فرمائے. آمین. امر بالمعروف اور نہی منکر میں اتنا اہتمام کرتے تھے, اس سے غفلت کو کتاب اللہ سے غفلت شمار کرتے تھے. کتاب اللہ موجود ہے تمہارے سامنے, کتاب اللہ کے خلاف کام ہو رہا ہے, تم بیٹھے خاموش. امر بالمعروف کا تاریخ, امر بالمعروف اور نہی منکر کا تاریخ کتاب اللہ کو پس پوش ڈالنے والا ہے, بشرطے کہ وہ اپنے بچاؤ کے لیے نہ چھوڑے. لوگوں نے بچاؤ کا مطلب پوچھا تو فرمایا جب کسی ظالم اور سرکش کی زیادتی کا خوف ہو تب چھوڑ سکتا ہے, اپنے بچاؤ کے لیے نہ چھوڑے. لوگوں کے بچاؤ, لوگوں نے بچاؤ کا مطلب پوچھا تو فرمایا جب کسی ظالم اور سرکش کی زیادتی کا خوف ہو سو سکتا ہے, کچھ نہیں کسی معمول میں فرق کر سکتا ہے. اپنی جان کا بچانا بھی ضروری ہے, اسی سے گزرے تھے ظالموں کے ساتھ, ظالموں ہی سے تو گزرے تھے باپ ماں سب ختم, پورا اہل بیت ختم. اس سے معلوم ہوا کہ ظالم کے خوف سے, یہ میں نے لکھا, اس سے معلوم ہوا کہ ظالم کے خوف سے بعض دفعہ امر بالمعروف نہی منکر میں احتیاط برتنے کی گنجائش ہے. ہمیں سر ٹھیک ہے, فرمایا اس سے معلوم ہوا کہ ظالم کے خوف سے بعض دفعہ, یہ سمجھنے کی بات ہے امام شاہ رسول اللہ صاحب کا یہ گزر, اس سے معلوم ہوا کہ ظالم کے خوف سے بعض دفعہ امر بالمعروف نہیں منکر میں احتیاط برتنے کی گنجائش ہے, یعنی کہ جو بات ہو کہی دے نہ احتیاط کرو. بعض دفعہ امر بالمعروف نہیں منکر میں احتیاط برتنے کی گنجائش ہے, اسے ایسا در حقیقت وقتی مسئلہ کے بنا پر ہوتا ہے جس کی رخصت شریعت سے ثابت ہے. اسی میں ایک نقطہ بیان کر دیا, انفاق فی سبیل اللہ فیادی اور دیا دلی آپ کا خاص وصف تھا. انفاق فی سبیل اللہ فیادی اور دیا دلی آپ کا خاص وصف تھا, اللہ کی راہ میں بے دریغ صرف کرتے تھے. فقرا والے حاجت کی دستگیری کے لیے ہمیشہ دست کرم دراز رہتا تھا. غلہ کے بوریے اپنے پیر پر لاد کر غریبوں کے گھر پہنچاتے تھے. حضور کی نواز سے پوتے یہ کہا جائے گا نواز سے ایک ہاتھ سے کچھ کام کرنا گوارا نہیں کرتے, ہم فلاں ہیں ہم فلاں ہیں, تم کیا ہو, تمہاری جس کو کہتے ہو وہی کیا ہے, مطلب کیا ہے. ہمارے حضرت کیا ہے ابھی شیخوخت تو آنے نہیں دے, ہم لوگ خاص طور سے کام کرتے تھے, اپنا دیہات میں رہتے تھے, پانی بھرتے تھے لے آتے تھے, اس سے حضرت خوش ہوتے تھے کہ یہ لوگ انہیں کی داماد ہیں تین سے کرا رہے ہوں, خوش ہوتے تھے کہ اپنا کام اپنے سے کیا رہے. کبھی ہم ان کے دروازے پہ جھاڑو, ہم داماد تھے نا, جھاڑو دیتے تھے تاکہ حضرت خوش ہو. تو معراج حضرت کا یہ تھا کہ شیخوخت نہ آنے پائے, چنانچہ حضرت مانا ابو الحسن ندوی رحمۃ اللہ علیہ تشریف لائے تھے حضرت کے بعد ایک بار, تو بار بار لکھتے ہیں مولانا میں آؤں گا میں آؤں گا. میں نے کہا حضرت
لکھا میں نے کہ ہماری خلوص میں کمی ہے کہ آپ نہیں آ پا رہے ہیں. میں فوراً کہا سامان کرو چلو الہ آباد, فوراً آ گئے. میں نے جب یہ کہلایا حضرت کی وفات کے بعد کی بات, ہماری کمی ہے, ہمارے خلوص کی کمی ہے کہ جس کی بنا پر آپ تشریف نہیں لا پا رہے ہیں. اتنا مولانا متاثر ہوئے کہ فوراً کہا فوراً چلو آگے رہے. پھر اور جانے کے بعد کیا کہا, فرمایا کہ میں نے وہاں شیخوخت نہیں پائی صاحبزادی کی, اللہ کے حامل تھے, اب وہاں آئی نہیں تو کیا اب بھی نہیں ہے, اب بھی نہیں آیا, کیا ہے کچھ بھی نہیں ہے, وہاں کا معاملہ بہت. لوگ کہتے ہیں آپ کا مزاج کیسے آئی مولانا, آپ بھی پوچھتے ہیں. ماں موسا صاحب بہت کہتے تھے کہ تمہاری سواری لکھی جانی چاہیے. ماں موسا صاحب آپ تو جانتے ہیں بہت بڑے آدمی تھے, ہم لوگوں میں سب سے بڑی عمر کے, سب سے زیادہ علم کے, سب سے زیادہ اردو تجمہ, یہاں تو آ نہیں سکتے تھے, چاہے ان سے بھی پا. وہ اماں من اونت یا کتاب ہو, وہ اماں ہی ہے نا, وہ اماں من اونت یا کتاب ہو بے امی نہیں بھائی کو رہا ہو مخر کتابیا. لوگ کہتے ہیں سوان ہے, میں جب میرا نام ہے امائی داہنے ہاتھ میں آ جائے گا تو میں خود دوں. میں کیا ہوں سوال لکھا ہوں کتنے بات. وہ اما من اوتی ہے کتاب ہو بے امین ہے تو یہ کل ہاں جس کا نام ہمارے داہنے ہاتھ میں ملے گا وہ خود کہے گا میرا نام ہے ہمارے, آج پڑھ لو یہ قیامت میں ہو گئے یہاں کچھ نہیں. مولانا کی بات یاد ہے سر زندگی میں پہلے مطلب لوگوں نے پوچھا حضرت کیا پائے وہاں, کہا وہاں کیونکہ مشائخ کے باہر جانے کے بعد اب سمجھ آئی کیا ہو. کہا میں نے اس وقت کوئی نہیں تھا وہیں تھا, میں نے وہاں شیخوخت نہیں پائی, مجھ کو تو حضرت نے دو باتیں کہی, تم اس میں خون آنے لگا تھا مجھ کو, کہا کہ تم تحجد نماز میں نہ پڑھا کرو, یہ مجھے ہوا تمہارے لیے, تم عشرا کے وقت بیٹھ جایا کرو, اسی سے تم کو سب کچھ مل جائے گا. اب تک اس کا تھوڑا بہت عمل ہے نہیں مجھے, آپ نے بھی دیکھا ہوگا, اس میں میں کوئی اپنی رعایت بھی نہیں کرتا, اتنا دیر بیٹھنا اب نیند بھی آتی ہے بعد میں. میں نے کہا یاد آ جاتے ہیں حضرت, تم اشراق کے وقت بیٹھ جائے, اشراق کے وقت بیٹھ, تم کو اسی سے اور اس کی پوری نگہبانی کرتے تھے. جب میں تھا باہر کسی بات پر, کہا تم سے کہا نا کہ اشراق کے وقت بیٹھا کرو, ڈر دیا بمبئی میں سر پٹا تھا مجھے, انہیں لوگوں سے چلا گیا تھا کوئی بات, کسی نے کہا چلا گیا بیٹھا دی. اور مامن او کیا کتاب ہوئے میں پہ کو رہا مغل, اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اب دیا تھا تا فرمائے. شیخو خر لے کے کیا کرو گے, ارے ماں ارے مجدد الفسانی سے کسی نے خلافت نامہ مانگا, کہا خلافت نامہ کام نہیں آئے گا, آما نامہ کام آئے گا, وہاں ایک لے کے کیا جاؤ گے, کاغذ لے کے جاؤ کیا, مجدد سمجھا دیا ہوں. یہ طریق مولانا, یہ طریق خدا یہی ہے, نیس دیت اللہ ہم سب کو توفیق. اور دوسری بات یہ فرمائی, مولانا عبد الباری ندوی آئے تھے رحمۃ اللہ علیہ, تو ان کو رات میں دست وغیرہ آ گئے بہت زیادہ, اب صبح بتلایا ہوگا, فرمایا دیکھو ان لوگوں کا خیال رکھا کرو, ان لوگوں کا مجھے خادم تھا ان کا خیال رکھو, اسی سے سب کو اسی سے تم کو سب کچھ مل جائے گا. وظیفہ مت دیکھنا, وہاں یہ کہا وظیفہ کی پڑھا گئے نہیں, ان لوگوں کی خبر گیری رکھنا, اسی سے تم کو سب مل جائے گا. اللہ تعالی ہم سب کو اپنی باطنی دے نعمتوں سے نوازے, بھائی یہ مجھے سب کچھ سب کھا رہے, بلی کتے بھی کھا رہے ہیں, کھانے کو کیا ہے, اچھا کھاتے ہیں, لندن وندن میں تھا ہم لوگ اچھا ہوئے وہ کھاتے ہیں. اللہ تعالی ہم سب لوگوں کو
غذائے روحانی سے کبھی فرماتے تھے یہ کر لو تم لو, تم کو ہم ناشتہ کرائیں گے صبح ناشتہ اسے. تو ہم لوگ سمجھتے ہیں ناشتہ وہ مشہور ہے عبدالقادی کی جلانی کی جلیبی پر, عبدالقادی جلانی نہیں عبدالقادی. تو کوئی حدیث سنا دیتے, ہم لوگ منتظر رہے تھے کہ ناشتہ کہاں, کہا یہ ناشتہ نہیں ہے, یہ ناشتہ نہیں ہے, اسی بڑی حدیث سنا دی یہ ناشتہ نہیں ہے, نہیں اس کی کون کی وہ ہے, کوئی نہیں حدیث ہے, یہ حدیث رکھی ہے اور جگہ تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی حدیث کو پہنچنا افضل الصدقہ ہے, حدیث ہے. شیر محمد نے کہا کہ ہم نے تو یہ حدیث سنا ہی نہیں تھی, میں نے کہا سب بات تھوڑے سنے ہیں, سب لوگ بہت سی باتیں نہیں سنے ہیں. منو دیا کتاب رہا مکرو کتاب دیا بارہ. غلہ کے بوری اپنے پیٹھ پر لاد کر غریبوں کے گھر پہنچاتے تھے. وفات کے بعد جب غسل دیا جانے لگا تو جس میں مبارک پر نیل کے داغ نظر آنے لگے, معلوم ہوا کہ بوریوں کے بوجھ سے داغ پڑ گئے ہیں جنہیں آپ راتوں کو لاد کر غریبوں کے گھر پہنچاتے تھے. فائدہ, یہ فائدہ بھی کہیں کہیں لکھتا ہوں, لوگ پسند کرتے ہیں علماء بھی. سبحان اللہ, خدمت خلق کا کیسا جذبہ تھا جو ہم سب لوگوں کے لیے موجب عبرت ہے. خدابات شیخ لوٹا لینا دوبارہ نہیں ہوتا. تمہیں کہا حضرت کا مزاج یہی تھا, اسے ان کا ذکر بھی کرتے اور چاہتے تھے کہ یہ لوگ کوئی شیخوخت نہ آنے پائے, اپنے ہاتھ سے کام لینا, پانی بھرنا, کنویں سے جانا, جھاڑو دینا, سب کو امن دے دے. حلم و بردباری, تحمل اور بردباری میں اپنے والد حضرت حسین کے مشابہت رکھ لیجیے. حضرت حسین کے متعلق معلوم کیا کیا ہمارے حضرات والوں کا یہی کہہ رہے ہیں. تحمل اور بردباری میں اپنے والد حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مشابہت ہے. زبان کے تیز سے تیز نشتروں کا بھی اثر نہ لیتے تھے. کسی استقبال یہ نہیں کہ میں نواسا ہوں تو بھائی کوئی نواسا ہو جاتا ہے, مانے کیا مل جاتا ہے اس کو, تم نے کچھ کیا بھی ملے گا کیا, وہ تو کچھ کیے تھے ملا تھا ان کو, تم کو ابھی کیا ملا. لیکن اللہ ہم سب لوگوں کو ناگوار سے ناگوار اور تلخ سے تلخ باتیں سن کر پی جاتے تھے. حضرت غالی محمد طیب صاحب رحمہ اللہ کے بارے میں حضرت علی نے لکھا ہے کہ شورا میں سخت سے سخت باتیں ان سے کی جاتی تھیں, ذرا بس چہرے پر اثر نہیں آتا تھا, آنے کے بعد بیمار بخار آ جاتا تھا لیکن ظاہر نہیں کرتے تھے. ان کی خصوصیت قالتے یہ صاحب بیان کیا علی میاں نے, میں اپنے اکابر کو بھی سب سخت سے سخت باتیں کہی جاتی تھیں لیکن ذرا اچھی وجہ بھی نہیں ملتے تھے, بلکہ حضرت لکھا ہے کہ ان کو حرارت ہو جاتی تھی. سبحان اللہ, والکاظمین الغیظ پر کیسا عمل تھا جو خاندان نبوت کی امتیازی شان تھی. یہ فائدہ ہے اس حقیر کا, ٹھیک, جب تک نہ لکھے تب تک خیال بھی نہیں ہوتا کہ کیا خاص بات تھی. والکاظمین الغیظ پر کیسا عمل تھا کہ غصے کو ضبط کرو, یہ قرآن میں ہے. ایک بزرگ تھے, جب کوئی غصہ ضبط کر لیتے تھے کوئی بات تو سخت بات ہوئی ضبط کر لیا, کہتے ہیں اے اللہ اس کا ثواب ہوں اپنے اماں کو بخشنا ہے, ہم تو تلاوت بخشنے ہیں قرآن شریف ہی پڑھنے کو بخشنا سمجھتے ہیں. جب انہوں نے حسن خلق اختیار کیا اور غصے کو ضبط کیا باوجود قابو کے, یہ بہت بڑا نیک عمل کیا انہوں نے, اس نیک عمل کا ثواب اپنے اماں کو بخشنا ہوں ہے, یہ حضرت ہمارے کی بہت سی چیزیں وہی متوجہ کیے ہیں باتوں کو نا, ہم لوگوں کے ذہن کا ہم دیا دیا. بلکہ آدمی نے
بلکہ کیسا عمل تھا جو خاندان نبوت کی امتیازی شان تھی. اللہ کا شکر ہے فادر صحیح لکھا انہوں نے. اللہ تعالیٰ اس خلق عظیم سے ہم امتیوں کو بھی سرفراز فرمائے. آمین یا رب العالمین. اکثر ایسا ہوتا ہے کہ آپ بیہودہ بکنے والوں کی جانب متوجہ ہی نہیں ہوتے. بعض گستاخ ایسے جری و بے باک تھے کہ آپ کو جتلانے کے لیے کہتے کہ میں تم ہی کو کہہ رہا ہوں. آپ اس کے جواب میں فرماتے کہ میں چشم پوشی کرتا ہوں, میں بھی سمجھ رہا ہوں مجھے کہہ رہے ہو. جو متوجہ نہیں ہوتے متوجہ کرتے تھے یہ جو برا برا کہہ رہا ہوں تمہارے. جب آپ کو یہ مسئلہ یہ سیرت مرغ رہنا ضروری ہے کہ نہیں, موٹی موٹی سب ٹھیک ہے لیکن اس کو ملحوظ رکھنا چاہیے. یہ اکابر کی سیرت ہے, سیرت صرف یہی ہے. میں نے کتاب لکھے سیرت اقوال صرف ہے سب. اکثر ایسا ہوتا ہے جب آپ کو کسی کی یہ بات پہنچتی ہے وہ آپ کی تنقید کرتا ہے اور برائی بیان کرتا ہے تو اس کے گھر تشریف لے آتے اور لطف و کرم کا معاملہ فرماتے اور کہتے کہ تم نے جو میرے متعلق بات کہی ہے اگر وہ حق ہے تو اللہ تعالیٰ میری مغفرت فرمائے, اور اگر باطل ہے تو تیری مغفرت فرمائے. اگر تم نے جھوٹ کہا ہے تو تم جانو تمہارا کام. اللہ دعا اس کے بھی دعا کرتے تھے کہ اللہ اسے مغفرت فرما دے, میری اسے ایک بھی بت کیا تھا. آپ کو ایک مرتبہ آپ کی باندھی وضو کرا رہی تھی, یہ بہت ہم نے سنے ہیں اقرام حسین میں بھی چار یہی ہے. آپ کو ایک مرتبہ آپ کی باندھی وضو کرا رہی تھی, اتفاق سے اس کے ہاتھ سے لوٹا چھوٹ کر اس طرح گرا کہ آپ کے چہرے پر کچھ زخم ہو گیا. ابھی آپ نے سر اٹھا کے دیکھا ہی تھا کہ باندھی بولی بلکہ آدمی نے لگائی. آپ نے فرمایا میں نے وہ سب پی لیا. درست کو ضبط کرنے والی کی تعریف قرآن بازی بھی وہی تھی, قاضی کی چوہیا بھی ہوشیار ہوتی نا ماشاء اللہ, تو ان کی تو بازی تھی. بلکہ آدمی نے رہے آپ نے میں نے غصہ پی لیا. پھر اس باندھی نے کہا آج کا دوسرا رکھا پڑا بولا آفی نے ناس, غصہ تو ضبط کر لیا ماں بھی کیا کہ نہیں کیا. فوراً اس نے کہا بولا آفی نے ناس. آپ نے فرمایا جا تجھے میں نے معاف کر دیا تیرا در, اور اللہ تعالیٰ بھی تجھے معاف فرمائے. پھر باندھی نے آج کا آخری ٹکڑا واللہ یحب المحسنین, اتنا نہیں اس میں جو ہے اللہ یحب المحسنین پڑھا. یہ سن کر آپ نے فرمایا جا تو آزاد ہے. نرمی و ملاقات, فطرتاً آپ بڑے نرم تھے, فطرتاً آپ بڑے نرم خو تھے, درشتی و سختی کا نام نہ تھا, جانور تک کو مارتے اور جھڑکتے نہ تھے. اپنے حق پرست اسلاف کی طرح حضرت زین العابدین بھی خلفائے راشدین کے ساتھ حسن عقیدت رکھتے تھے. یہ بھی ایک بات تھی کہ حضرت ابو بکر صدیق وغیرہ سے معاملہ ٹھیک درست, ان کی برائی سننا گوارا نہ پسند کرتے تھے اور برائی کرنے والوں کو اپنے یہاں سے نکال دیتے تھے. اگر آج اس پر علماء و مشائخ کے یہاں بھی عمل ہو جائے, یہ حقیقی نے لکھا ہے, اگر آج اس پر علماء و مشائخ کے یہاں بھی عمل ہو جائے تو بہت سے نزاعات کا خاتمہ ہو جائے. خوبصورت ہے اور پاس والوں کو کی بھی اصلاح ہو جائے جو ادھر ادھر لگاتے رہتے ہیں مشائخ کے یہاں, ہر شے کے یہاں رہتے ہیں کچھ نہ کچھ, اور غیبت و شکایت کا دروازہ بند ہوا کما آفاد ہوں مسلم امت. حضرت مسلم امت نے یہ بات کہی ہے کہ جیسے ذرا آپ نے کہ مشائق بھی کسی کی بات نہ سنیں. ایک صاحب تیل رکھ رہے تھے حضرت کو, اسی میں کسی بڑے آدمی کو تیری بات کہا, پھر اس کے بعد کبھی بھی اسے تیل نہیں رکھوایا. کہ اس کو تیل رکھتے ہوئے موقع ملتا ہے غیبت کا, آنے نہیں دیا بات, اور سمجھتا رہا کہ تک ہم بہت مقرب ہے. ہم لوگ جانتے تھے کہ اس کو ہٹا دیا نکال دیا ہے, کبھی نہیں آنے دیا, کبھی اسے تیل نہیں رکھوا سب. کہیں سیر رکھنے میں غیبت ہو جاتا کرتے ہیں لوگ. حضرت کی سیرت بھی ہمارے بہت اچھی ہے ماشاء اللہ, سب چیزوں میں بڑا اہتمام. اب بڑے آدمی کے متعلق غیبت کیا تھا انہوں نے, اب وہ عقیدہ سمجھ رہا ہم بہت مقربین میں سے, آپ نہ جانتے تھے حضرت اس کو نکال چکے ہیں, یعنی ذہنی طور سے کسی اب کام نہیں لینا ہے, یہ غیبت کرتا ہے.
لیکن غرور نسب کو مٹانے اور مساوات کے عملی مثال قائم کرنے کے لیے اپنی ایک لڑکی کی شادی اپنے ایک غلام سے کر دی تھی اور ایک لونڈی کو آزاد کر کے اس کے ساتھ خود عقد کر لیا تھا۔ محدث کبیر حضرت مولانا حبیب الرحمٰن سعد نے آئین الحجاج میں تحریر فرماتے ہیں کہ آپ کا لقب زین العابدین ہے۔ زین العابدین عبادت کرنے والوں کی زینت۔ آپ بہت خدا تھے، محبوب الرحمٰن سعد نے آپ بہت خدا تر بڑے عبادت گزار تھے۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ کے صاحبزادے اور حضرت علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ کے پوتے تھے۔ دلوں میں آپ کی ایسی عظمت و وقعت اور نگاہوں میں ایسا احترام تھا کہ شام میں عبد الملک اپنی ولی عہدی کے زمانے میں ایک بار حج کو آیا تھا، اسی سال علی ابن حسین بھی حج کے لیے آئے تھے، اتفاق سے طواف میں ساتھ ہو گیا۔ حشام ان سے پہلے حجر اسود کے پاس پہنچا اس نے انتہائی کوشش کی کہ حجر اسود کا بوسہ نصیب ہو جائے، مگر کسی طرح ممکن نہیں ہوا۔ اس کے بعد علی ابن حسین وہاں پہنچے تو سارے لوگ اپنی جگہ بادشاہ سے کوئی نہیں ہٹا، اس کو چبھنے تک نہیں دیا، حجر اسود تک پہنچنے نہیں دیا بادشاہ وقت کو۔ لیکن علی ابن حسین جب تشریف لے گئے ہیں مجمع ہٹ گیا، پہنچے تو سارے لوگ اپنے جگہ سے ٹھٹک گئے۔ یہ ماں حبی رحمان سے آدمی لکھ رہے ہیں، ٹھٹک گئے جو ہے۔ اور جو حجر اسود کے پاس تھے وہ وہاں سے ہٹ گئے۔ لوگوں نے بیت مینار حجر اسود کو چوما۔ حشام کے آدمیوں نے اس سے پوچھا کہ یہ کون آدمی ہے؟ بادشاہ نے پوچھا کون آدمی اس کی وجہ سے ہمیں تو پہنچ نہیں پتا، یہ کون آدمی ہے؟ اس نے کہا کہ میں نہیں پہچانتا ہے۔ اس موقع پر فرزدق شار موجود تھا، اس نے نہایت جرأت سے کہا میں ان کو پہچانتا ہوں، تم نہیں جانتے، یہ علی ابن حسین ہیں۔ اور اپنا وہ مشہور قصیدہ پڑھا جس کی ابتدائی اشعار ہیں، ھذا ابن خیر عباد اللہ کلہم، ھذا تقی نقی الطاہر، یہ اللہ کے بندوں میں سب سے مقدس ترین شخص ہے۔ بادشاہ ھذا ابن خیر عباد اللہ کلہم، ھذا تقی نقی الطاہر العلم، ھذا الذی تعرف البتہ وطعته والبیت یعرفه والحل الحرم۔ تم نہیں پہچانتے اس کو، تو بتا گا ہر کنکری پہچان رہا ہے، تم نہیں پہچانتے۔ یہ خیر عباد اللہ یعنی حضور صلی اللہ، یہ ان کا لڑکا ہے، یہ تقی ہے، نقی ہے، طاہر ہے، علم ہے۔ یہ وہ شخص ہے، یہ وہ ہیں جس کی رفتار کو بتا بھی پہچانتا ہے میرے مکہ مدینہ، اور آپ کو ہل و حرم سب پہچانتے ہیں، حرم کے لوگ پہچانتے ہیں، اسے بھی لوگ پہچانتے ہیں، تم نہیں جانتے۔ حضرت مسلم امت ماں شاہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت زین العابدین کے اس واقعے کو نہایت کیف و وقت کے ساتھ مسجد میں سناتے تھے۔ اللہ تعالی ہم سب لوگوں کو ان اقابل کی سیرت پر بلنے کی توفیق، ان کا تقویٰ، ان کی خشیت، ان کی خدمت خلق، عبادت خالق اور خدمت خلق۔ اللہ ہم سب لوگوں کو اپنے اقابر کی سیرت کو پہچاننے کی، اس پر عمل کرنے کی، کم سے کم صحیح کرنے کی کوشش عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے۔ بس ہو بھی گیا، وقت ہو گیا، اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو عمل کی توفیق دے۔ آگے ماں شاہ رسول اللہ صاحب جس کو سناتے تھے، اب کل سنا دوں گا، اس وقت میں نہیں سنا، دعا کیجیے اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اپنے اقابر کی سیرت پر چلنے کی، صحابہ کرام، اہل بیت سب ایک سے ایک
چنے ہوئے حضرات ہیں، اللہ کی خاص رحمت ان پر ہے، ان کے خلاف کہنا یا اپنی بدبختی کی خاص علامت کو ظاہر کرنا ہے، ان حضرات کو کہنا کچھ حضرت زین العابدین بڑے شخص اللہ تعالیٰ ان کو اعلیٰ مراتب سے نوازے، اپنے دادا اپنے باپ اور نانا کی خاص جوار میں جگہ عطا فرمائے، یا اللہ ربنا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب، اللہ تعالیٰ ان قابل کے سوء ادب سے محفوظ رکھے، اللہ ان کی خصلتوں کو ان کی سیرتوں کو اپنے ماحول میں لانا، اپنے گھروں میں لانا، خاندانوں میں لانا اپنی سعادت سمجھنا چاہیے، ان کا ذکر بھی بہت بڑی موجب برکت ہے، موجب سعادت، اللہ ہم سب کو توفیق دے اور ان کی سیرتوں پر عمل کی توفیق دے، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔